बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, क़यामत क्या है और क़यामत कब आएगी और क़यामत से पहले दुनिया के हालात कैसे होंगे और ये क़यामत किन लोगों पर कायम होगी, ये सब वो सवालात हैं जिनको हर मुसलमान जानना चाहता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क़यामत से पहले इस दुनिया में क्या क्या होगा और मौजूदा हालात को देखते हुए क़यामत कितना करीब आ चुकी है और क़यामत से पहले ऐसा क्या होगा कि कोई भी मुसलमान इस रूहे ज़मीन पर बाकी ना रहेगा और किस तरह मुसलमानों को ख़त्म कर दिया जाएगा और क़यामत से पहले ऐसे कौन कौन से खौफनाक फितने रोनुमा होंगे कि जिनसे मुसलमानों का ईमान ख़त्म कर दिया जाएगा और फितने दहीमा क्या है और क़यामत किन लोगों पर कायम होगी। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया का आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से हुआ और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबीयीन हैं। इनके बाद कोई भी नबी अब इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाएगा। इस तरह तमाम अंबिया कराम के बाद अब ये दुनिया अपनी आखिरी मंजिल यानी इख्तिताम और आखिरत की तरफ रवा दवा है। यानी जिस चीज़ को भी अल्लाह ताला ने बनाया है उस चीज़ को एक दिन ख़त्म होना है और यही हमारी ज़िंदगी और इस दुनिया की असल हकीकत है। प्यारे दोस्तों, दुनिया के बदलते हालात और दुनिया में पेश आने वाले वाक़ियात कुर्बे क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है, क्योंकि जिस ज़माने में हम जी रहे हैं ये ज़माना कुर्बे क़यामत की निशानियों के बहुत करीब है, क्योंकि क़यामत की तमाम छोटी निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत से पहले ज़ना आम होगा, झूठ आम बोला जाएगा और औरतें लिबास पहन कर भी नंगी होंगी और शराब खोरी आम होगी, नमाजों को छोड़ा जाएगा और सूद का निज़ाम होगा और तलाक़ों की कसरत होगी। लोग ऊंची ऊंची इमारतें बनाएंगे, खून रेजियाँ आम हो जाएंगी, ज़रा ज़रा सी बात पर लोग एक दूसरे को कत्ल कर देंगे और लोग दीन बेच के दुनिया खरीद लेंगे। झूठे इंसान को सच्चा और सच्चे को झूठा तसव्वुर करेंगे और इस दौर के आलिम और कारी लोग बदकार होंगे और लोग पैसों की खातिर अपना ईमान बेच डालेंगे। प्यारे दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई ये निशानियाँ तमाम की तमाम पूरी हो चुकी हैं और वो वक्त बहुत करीब है जब बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा। जैसे जैसे क़यामत का वक्त करीब होगा वैसे वैसे हालात बदतरीन होते जाएंगे और ऐसे फितने रोनुमा होंगे जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं करेगा। प्यारे दोस्तों, एक मुसलमान की सबसे बड़ी दौलत उसका ईमान होता है और जो मुसलमान अपने ईमान की हिफाजत करते हुए इस दुनिया से जाएगा वो दुनिया का कामयाब तरीन इंसान है और जो मुसलमान इस दुनिया के फितनों में गुम हो जाएगा और इन फितनों में पड़कर काफिर और मुशरिक मरा तो वो दुनिया का सबसे नाकाम और बदतरीन शख्स है। हम अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमें ईमान की दौलत अता फरमाए और दुनिया के बदतरीन फितनों से बचाए। प्यारे दोस्तों, कुर्बे क़यामत में जो फितने ज़ाहिर होंगे इन फितनों में ईमान को बचाना ऐसा हो जाएगा जैसे हथेली पर अंगारा रखा हो। आज हम दुनिया में देख सकते हैं कि यहूदियों और कफ़ार का फितना अरूज पर है। कितने ही ऐसे मुसलमान मुमालिक और मुसलमान लोग हैं जो यहूदियों को तस्लीम कर चुके हैं और इस्लाम को छोड़कर लिबरल बन चुके हैं। इन लोगों ने सिर्फ इस्लाम का लबादा ओढ़ रखा है, हकीकत में इस्लाम से ये बहुत दूर हो चुके हैं और इन लोगों को अपने ईमान के जाने का ज़रा भी दुख नहीं, क्योंकि ये लोग दुनिया के तलबगार हैं।
پیارے دوستو، ابھی تو فتنوں کی شروعات ہو رہی ہے۔ قرب قیامت میں اس سے کہیں زیادہ خطرناک فتنے ظاہر ہوں گے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور فتنوں کا ذکر کر رہے تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والے بہت سے فتنوں کا ذکر کیا، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتنہ اخلاص کا ذکر فرمایا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، فتنہ اخلاص کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اخلاص کا فتنہ جنگ اور اقرار کا فتنہ ہوگا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر فتنہ سرا ہوگا، اور اس فتنے کی ابتدا میرے اہل بیت میں سے کسی ایک شخص کے قدموں کے نیچے سے ہوگی، اور وہ شخص یہ سمجھتا ہوگا کہ اس کا تعلق مجھ سے ہے، لیکن اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہ ہوگا، اور میرے اہل بیت تو متقین لوگ ہیں۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگ ایک شخص پر صلح کر لیں گے، یعنی وہ شخص اس قابل نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی لوگ اس کی پیروی کریں گے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے بعد فتنہ دہیمہ کا ظہور ہوگا، اور یہ فتنہ اتنا خطرناک ہوگا کہ ہر شخص میں داخل ہو جائے گا، اور ہر شخص اس فتنے کے اندر مبتلا ہوگا، اور جب لوگ یہ خیال کریں گے کہ یہ فتنہ ختم ہو چکا ہے تو یہ فتنہ اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ اس فتنے میں انسان صبح کا مسلمان ہوگا اور شام کو کافر ہوگا، اور اگر کوئی شام کو مسلمان ہوا تو صبح کو کافر ہوگا، یہاں تک کہ لوگ دو حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک ایمان والوں کا گروہ ہوگا کہ جن کے اندر کوئی نفاق نہ ہوگا، اور دوسرا نفاق یعنی منافقوں کا گروہ ہوگا جس کے اندر کوئی ایمان نہ ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم ایسی صورتحال دیکھ لو، اس دن یا اس سے اگلے دن دجال کا انتظار کرو۔ پیارے دوستو، ان احادیث کے اندر جن فتنوں کا ذکر کیا گیا ہے، یہ وہ فتنے ہیں جو دجال کے ظہور سے کچھ عرصہ پہلے ظاہر ہوں گے۔ ان فتنوں کے ظاہر ہونے کے بعد دجال کا ظہور ہوگا۔ پیارے دوستو، قرب قیامت کا دور ایسا خوفناک دور ہوگا کہ جس میں ایمان ڈھلتے سائے کی طرح ہوگا، یعنی کبھی انسان مومن ہوگا اور کبھی کافر ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جب مسلمان کو صرف لا الہ الا اللہ کہنا بھی کفایت کرے گا، یعنی اگر کوئی سچے دل سے کلمہ گو ہوگا اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہوگا تو صرف یہ کلمہ ہی اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ پیارے دوستو، حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے پہلے ہر طرف کفر و شرک اور ظلم و ستم کا دور دورہ ہوگا، اور دجال کے پیروکار دنیا کے سب سے طاقتور لوگ ہوں گے، جیسا کہ آج کے دور میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہودی دنیا کی سب سے سپر پاور قوم ہے، یعنی دجال کے پیروکار لوگ ہوں گے، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے پہلے ہر طرف کفر و شرک اور ظلم و ستم کا دور دورہ ہوگا۔ اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور پھر دجال کا ظہور ہوگا جو دنیا میں 40 دن رہے گا اور لوگوں کو راہ حق سے دور کرے گا اور ان کو کافر بنا دے گا، لیکن جو سچے مسلمان ہوں گے وہ اپنے ایمان پر قائم رہیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا جو دجال کو مقام لوط پر ختم کر دیں گے، اور اس طرح فتنہ دجال ختم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، جب قیامت کی تمام بڑی نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو اللہ تبارک و تعالی اس دنیا سے علم والے اور ایمان والوں کو اٹھا لے گا،
اس وقت روح زمین پر کوئی بھی مومن باقی نہ رہے گا، ہر طرف کافر اور مشرک لوگ ہوں گے جو 40 دن تک اس روح زمین پر زندہ رہیں گے، اور انہی کافر اور مشرک لوگوں پر اللہ تبارک و تعالی قیامت قائم فرما دے گا، اور یمن سے ایک آگ ظاہر ہوگی جو لوگوں کو ہانکتے ہوئے میدان محشر کی طرف لے جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تعالی کے حکم سے سور پھونکیں گے اور دنیا تباہ و برباد ہونا شروع ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالی قیامت سے پہلے اس روح زمین سے تمام مومنین کو اٹھا لے گا اور کفار پر قیامت قائم ہوگی، اور اس طرح یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ جزاک اللہ خیر۔